बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अरसलान और शामिल करेंगे आज की कुछ अहम इलाकाई खबरें। डीपीओ वजीराबाद फारूक अमजद ने कहा है कि शहरी पुलिस के साथ ताउन करें तो जराइम के खिलाफ 100% नताइज हासिल किए जा सकते हैं। जिला के अवाम को अमन अमान के क़याम और पुलिस सर्विसेज से इत्मीनान की फराहमी हमारी अवलीन तरजीहात में शामिल है। उन्होंने मजीद क्या कहा, जानते हैं वजीराबाद से जमशेद शहजाद की इस रिपोर्ट में। मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू में डीपीओ फारूक अमजद भुट्टर ने कहा कि वजीराबाद बिल्कुल नया ज़िला है, हम सब ने मिलकर इसे मिसाली ज़िला बनाना है। पुलिस अफसरान को शहरियों के साथ शाइस्ता रवैया अपनाने और खुश अखलाकी से पेश आने की खसूसी हदायत दी गई हैं। थानों में तैनात अहलकारों को चाहिए कि इंसाफ के हसूल के लिए आने वाले शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ मुहैया करके लोगों की दुआएं लें और पुलिस के लिए नेक नामी का बायस बने। और लोगों के साथ हमारा इंटरेक्शन, हमारा लोगों के साथ बिहेवियर और एज पुलिस ऑफिसर और फ्राम टॉप टू बॉटम, यानी ऑफिसर से लेके हमारे कांस्टेबल तक हर बंदे का रवैया मेरी बार बार हमारी तमाम नफरी को ये तलकीन रही है कि आप अपने रवैये से लोगों को साबित करें। डीपीओ ने कहा कि जिला भर में अमन अमान के क़याम और इंसदाद जराइम को हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा। शहरियों और पुलिस मुलाजमीन के लिए मेरे दफ्तर के दरवाजे हमा वक्त खुले हैं, किसी के साथ भी नाइंसाफ़ी हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। डीपीओ ने मजीद कहा कि शहरी पुलिस सर्विसेज को बेहतर बनाने के लिए पुलिस जैसे इदारे के साथ ताउन करें तो बिलाशुबा 100% नताइज हासिल किए जा सकते हैं। इस मौका पर सीनियर सहाफ़ी महमूद अहमद खान लोधी, मोहम्मद नवाज मुगल, मोहम्मद यूनुस भट्टो, नासिर चीमा बेगचक, इंस्पेक्टर अयूब कादर और दीगर भी मौजूद थे। लाहौर से आपको बताते चले, पाकिस्तानी बिजनेसमैन कामरान हयात के कमसिन साहबजादे हाफिज उस्मान कामरान ने कुरान मजीद की आयात को नाजरीन के लिए अपना चैनल बनाकर पेश किया है। टेलीफोनिक इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि हाफिज उस्मान अनकरीब बच्चों के लिए दीनी बहुत से प्रोग्राम पेश करेगा, जिससे कम उम्र बच्चों को बहुत सी इस्लामी मालूमात मिलेंगी। मजीद उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला ने बच्चे की आवाज़ को बहुत खूबसूरत अता की है, जिसे बहुत से लोग सराहते हैं और अपने प्रोग्राम्स की जीनत बनाने की पेशकश करते हैं, जिस पर मुझे बतौर बाप बहुत खुशी महसूस होती है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, मलिकिन नास, इलाहिन नास, मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, मिनल जिन्नति वन नास। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सरवर बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक सखी सरवर हस्पताल में बूढ़ी वालदा की बाहों में दर्द से चीखने वाला गरीब नौजवान अमानुल्लाह बर वक्त इलाज न मिलने की वजह से जान की बाजी हार गया। सखी सरवर के चंद मफाद परस्त नाम निहाद टोला बेबस बूढ़ी औरत का साथ देने की बजाय डॉक्टरों की तर्जुमानी करते नजर आए हैं। अवामी हलकों ने सेक्रेटरी हेल्थ पंजाब से मुतालबा किया कि इस मामले की तहकीकात के लिए कमेटी तश्कील दें। डॉक्टरों के खिलाफ सख्त से सख्त महकमाना कार्रवाई अमल में लाई जाए। PIA के ऑपरेशनल बेड़े में जहाजों की तादाद में इजाफा किया जा रहा है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान PIA के गुज़िश्ता दिनों आने वाले नए एयरबस 320 तैयारा भी तमाम क्वाइफ मुकम्मल करने के बाद शेड्यूल में शामिल हो गया। जानते हैं असर काज़मी की रिपोर्ट में। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के ऑपरेशनल बेड़े में जहाजों की तादाद में इजाफा जारी। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान PIA में आने वाले नए एयरबस 320 तैयारे को भी तमाम क्वाइफ मुकम्मल करने के बाद शेड्यूल में शामिल कर लिया गया। गुज़िश्ता रोज़ नए एयरबस 320 ने पहली कमर्शियल परवाज PK 309 की हैसियत से इस्लामाबाद तक कराची भरी। इस तरह ही 7 महीने के लॉन्ग ग्राउंड का शिकार बोइंग 777 तैयारा भी ऑपरेशन में शामिल हो गया। इस तैयारे ने कई माह बाद पहली परवाज या आज सुबह PK 300 की हैसियत से ऑपरेट की, जिसके बाद वो जद्दार रवाना हो गया। गुज़िश्ता चंद माह के दौरान ये दूसरा बोइंग 777 है जो ऑपरेशन में वापस आया। इस सिलसिले का तीसरा तैयारा भी फ़ाली के आखिरी मराहल में है और अगले चंद हफ्तों में वो भी ऑपरेशनल हो जाएगा। इस अमल से PIA के 14 एयरबेस बस और 10 बोइंग 777 समेत कुल 25 तैयारे शेड्यूल का हिस्सा होंगे। तैयारों की फ़ाली से PIA के शेड्यूल में हमवार हो जाएगा और नेटवर्क की वसअत में भी मदद मिलेगी। जहाज़ों की फ़ाली खुसूसी तौर पर पुरज़ाजात का हसूल मौजूदा
زر مبادلہ کے حالات کے پیش نظر ایک پیچیدہ عمل تھا۔ اس حوالے سے ترجمان پی آئی اے کا کہنا ہے کہ مشکل معاشی حالات کے باوجود حکومت پی آئی اے کی ترقی کے لیے سرگرم عمل ہے، لیکن اپنے محدود وسائل سے جہاز کی فعالی اور بیڑے میں آپریشن طیاروں کا اضافہ ایک اہم سنگ میل تھا۔ کووڈ کے بعد پی آئی اے کے فعال طیاروں کی یہ سب سے بڑی تعداد ہے۔ پی آئی اے کے وفاقی وزیر ایوی ایشن خواجہ سعد رفیع کی ذاتی دلچسپی اور حکومت پاکستان کی خصوصی تعاون کے باعث طیاروں میں اضافے کا عمل مکمل ہو رہا ہے۔ ہوابازی کی صنعت مکمل طور پر بحالی کی طرف گامزن ہے، جبکہ بڑھتی ہوئی مانگ کے لیے طیاروں کی تعداد میں اضافہ ناگزیر تھا۔ کیمرامین محمد نذیر کے ساتھ اظہر کاظمی، آن نیوز ٹی وی لندن۔ پنجاب یونیورسٹی شعبہ کرمینالوجی کے طلباء نے انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹرز لاہور کا دورہ کیا۔ اس دوران زیر تعلیم طلباء کے اعزاز میں انویسٹیگیشن پولیس کی جانب سے خصوصی تقریب کا اہتمام بھی کیا گیا۔ تفصیلات بتا رہے ہیں اظہر کاظمی اس رپورٹ میں۔ پنجاب یونیورسٹی شعبہ کرمینالوجی کے طلباء نے انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹرز لاہور کا دورہ کیا۔ اس دوران زیر تعلیم طلباء کے اعزاز میں انویسٹیگیشن پولیس کی جانب سے خصوصی تقریب کا اہتمام بھی کیا گیا۔ تقریب کے دوران ایس ایس پی انویسٹیگیشن سید حسنین حیدر نے طلباء کو انویسٹیگیشن پولیس کے ورکنگ امور سمیت تفتیش کے دوران درپیش مختلف چیلنجز بارے بریف کیا اور طلباء کو کرمنل جسٹس سسٹم، ماڈرن انویسٹیگیشن، کرمنل ریکارڈ آفس سمیت کرائم سین یونٹس بارے آگاہی بھی دی۔ اس موقع پر ایس ایس پی انویسٹیگیشن سید حسنین حیدر نے طلباء سے بات کرتے ہوئے کہا کہ زیر تعلیم طلباء کے انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹرز دورے سے نوجوان نسل اور محکمہ پولیس کے درمیان پر اعتماد فضا قائم ہوگی، جبکہ طلباء نے ایس ایس پی انویسٹیگیشن سید حسنین حیدر سے پیشہ ورانہ امور سے متعلق مختلف سوالات کیے۔ تقریب میں ایس ایس پی انویسٹیگیشن سید حسنین حیدر سمیت ایس پی سی آر او عائشہ بٹ اور عبدالرزاق چیمہ، ریٹائرڈ ایڈیشنل آئی جی اور شعبہ کرمینالوجی کے اساتذہ بھی موجود تھے۔ کیمرامین محمد نذیر کے ساتھ اظہر کاظمی، آن نیوز ٹی وی لندن۔ سی آئی اے ہیڈ کوارٹرز لاہور میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے افسران کے اعزاز میں خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیلات بتا رہے ہیں اظہر کاظمی۔ سی آئی اے ہیڈ کوارٹرز لاہور میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے افسران کے اعزاز میں خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی ایس پی سی آئی اے فیصل گلزار تھے۔ تقریب کے خطاب کے دوران فیصل گلزار کا کہنا تھا کہ مقدمات کی بروقت تکمیل کے لیے جدید ٹیکنالوجی سے بھرپور استفادہ یقینی بنائیں۔ محنت سے کام کرنا ہی میرا ایجنڈا ہے۔ ہمیں سب کو مل جل کر ٹیم بن کر کام کرنا ہوگا۔ اشتہاری ملزمان، اندھے قتل سمیت دیگر بڑے جرائم کے ملزمان کو گرفتار کرنا ہماری ترجیحات ہوں گی، جبکہ محنتی اور ایماندار افسران کی ہر سطح پر حوصلہ افزائی بھی کی جائے گی۔ تقریب کے اختتام پر ایس پی سی آئی اے فیصل گلزار نے سی آئی اے ڈویژن لاہور کے اہلکاروں میں عمدہ کارکردگی پر سرٹیفکیٹ تقسیم کیے۔ کیمرامین محمد نذیر کے ساتھ اظہر کاظمی، آن نیوز ٹی وی لندن۔ مری سے ہمارے بیورو چیف مظہر محمود عباسی کی رپورٹ کے مطابق پروفیسر شاہد علی عباسی کو صدر متحدہ عباسیہ انٹرنیشنل اوورسیز لندن مقرر کر دیا گیا۔ اس موقع پر شاہد علی عباسی نے سردار ممتاز عباسی انقلابی کو خراج تحسین پیش کیا، جن کی انتھک کوششوں نے صدیوں بعد ہم سب کو ایک پلیٹ فارم پر واپس لایا ہے۔ یہ واقعی ایک شاندار کام ہے۔ اس کے بعد بیرون ملک صدر کی حیثیت سے مجھ پر اعتماد رکھنے پر نواب آف بہاولپور جناب پرنس بہاول خان عباسی اور سردار معظم علی خان عباسی چیف سردار کا سب سے زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں۔ شاہد عباسی نے کہا، میں یقین دلاتا ہوں کہ میں عباسی برادری کی نمائندہ تنظیم متحدہ اتحاد عباسیہ انٹرنیشنل کو بیرون ملک متحد کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑوں گا۔ نہ صرف اپنے آپ کو بلکہ پوری انسانیت کی خدمت کے لیے کردار ادا کروں گا۔ جلد ہی سردار ممتاز عباسی انقلابی کی رہنمائی میں ہم ہر ملک میں تنظیم کی تشکیل کو تیز کریں گے۔ انشاءاللہ اس کے بعد ہم سب بیرون ملک مقیم عباسی اور پاکستان میں اپنے عباسی برادری کی فلاح و بہبود کے لیے جسمانی اور مالی طور پر اپنا کردار ادا کریں گے۔ آگے بڑھیں گے۔ کوٹری سے اعجاز علی ڈتھو کی رپورٹ کے مطابق جام چورو ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ فرید الدین مصطفیٰ کی زیر صدارت دربار ہال
ہال جام شوروم میں انسداد پولیو مہم کے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے دربار ہال جام شوروم میں اجلاس منعقد ہوا۔ یہ پولیو مہم 23 جنوری سے 28 جنوری 2023 تک شروع ہوگی۔ ڈی سی جام شوروم نے محکمہ صحت کے افسران پر زور دیا کہ وہ پولیو مہم کے دوران مقررہ اہداف کے حصول کو یقینی بنائیں اور اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ پولیو مہم کے دوران کوئی بھی بچہ پولیو سے بچاؤ کے قطرے پینے سے محروم نہ رہے اور اس سلسلے میں کسی بھی قسم کی غفلت کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اس موقع پر این اسٹاف آفیسر ڈاکٹر سنم نے بتایا کہ 23 جنوری سے شروع ہونے والی 5 روزہ پولیو مہم کے دوران ضلع بھر میں تمام 5 سال سے کم عمر کے بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے کے ساتھ ساتھ وٹامن اے کے کیپسول بھی دیے جائیں گے۔ اس کے لیے تمام تر انتظامات مکمل کیے گئے ہیں۔ اجلاس میں ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر جام شورو ڈاکٹر ونود کمار، ڈاکٹر جمشید خان زادہ، اسسٹنٹ کمشنر کوٹری سمیع اللہ سنجرانی، اسسٹنٹ کمشنر ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر کاشف قادری، ڈسٹرکٹ مینیجر پی ایچ آئی شفیق رحمان، ایم ایس ڈاکٹر برکت علی لگاری، ڈاکٹر ارم شیخ کے علاوہ پیرا میڈیکل سٹاف سمیت متعلقہ عملداران نے شرکت کی۔ بعد ازاں ڈپٹی کمشنر جام شورو کیپٹن ریٹائرڈ فرید الدین مصطفیٰ نے انسداد پولیو مہم میں بچوں کو پولیو کے قطرے پلا کر پولیو مہم کا باقاعدہ افتتاح کیا۔ نارنگ منڈی سے آپ کو بتاتے چلے، نارنگ منڈی کے علاقہ کالا خطائی اسٹیشن سے جہاں پر چودھری عمر آفتاب ڈھلو نے موسیٰ جم کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر چودھری عمر آفتاب نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ اس چھوٹے سے قصبہ میں جم کا بننا ایک اچھی بات ہے۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ ہماری نوجوان نسل نشے جیسی بری لعنت سے بچ کر نہ صرف صحت مند ہو جائے گی بلکہ وہ اپنے آپ کو مصروف بھی رکھ سکیں گے۔ جم کا افتتاح کرتے ہوئے علاقہ کے نوجوانوں میں خوشی کی لہر دوڑ پڑی۔ نوجوانوں کا میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہنا تھا کہ پہلے ہمیں جم کے لیے نارنگ منڈی جانا پڑتا تھا لیکن اب ہمارا مسئلہ حل ہو گیا، ہم اپنے علاقہ اور اپنے گھر میں رہ کر جم کر سکیں گے۔ اس موقع پر علاقہ کی کثیر تعداد موجود تھی۔ میزبان عابد ورک نے چودھری عمر آفتاب اور سرفراز ورک کی آمد کا شکریہ ادا کیا۔ نارنگ منڈی کے نواحی گاؤں باٹھا والا میں تیسری سالانہ تاجدار صداقت کانفرنس منعقد کی گئی۔ محفل پاک کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ تلاوت قرآن پاک کی سعادت حافظ محمد ابو سفیان قادری نے کی اور نعت خواں حافظ محمد بلال شبیر، صوفی عبدالرزاق اور حافظ محمد دانش ہمدمی، صدارت سید عرفان شاہ گیلانی، پیر طریقت رہبر شریعت سید محمد احمد رضا شاہ، آستانہ عالیہ ڈونگیاں، خطاب حضرت علامہ مفتی محمد طاہر تبسم قادری، حضرت مولانا پیر سید وسیم الحسن شاہ نقوی نے فرمایا زیر نگرانی محمد رفیع بھوپال، صدر جامعہ مسجد نور باٹھا والا عبدالحمید بھنڈر، نائب صدر مستری محمد منیر، مشتاق احمد سلطانی، حضرت علامہ مولانا صاحبزادہ حافظ محمد حبیب اللہ قادری، امام و خطیب مسجد حضا نے آنے والے تمام علماء کرام، مہمانان گرامی اور تمام حاضرین کو خوش آمدید کہا اور شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے صحابہ کی محبت ایمان کا حصہ ہے، ہمیں ان کی سیرت پر عمل پیرا ہو کر اپنی زندگیوں کو بسر کرنا چاہیے۔ اور آگے بڑھیں گے۔ یعقوب احمد سپریڈنٹ انجینئر میپکو سرکل مظفر گڑھ کی زیر قیادت میپکو ڈویژن لیا میں سیفٹی سیمینار منعقد ہوا جس میں میپکو ورکرز سمیت ایس ٹی اوز اور ایکسین وابڈا ذاکر حسین دھانی نے بھرپور شرکت کی۔ سیفٹی سیمینار کے حوالے سے اپڈیٹ لیں گے بیورو چیف لیا ریحان روحانی سے۔ جی ریحان، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، میپکو ڈویژن لیا میں سیفٹی سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ اگر بات کی جائے سیفٹی سیمینار کے حوالے سے تو ایس سی یعقوب گودارہ کی زیر صدارت یہ سیمینار منعقد ہوا جس میں کثیر تعداد میں جو اہلکاران ہیں انہوں نے یہاں پہ پارٹیسپیٹ کیا اور جو یہاں پہ اہلکاران موجود تھے انہیں سیفٹی کے حوالے سے آگاہی پرووائڈ کی گئی۔ ہمارے ساتھ یہاں پہ ایس سی یعقوب گودارہ صاحب موجود ہیں، ان سے اس حوالے سے بات کریں گے۔ سر، کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ سر، ہماری یہ اسٹاف کو سیفٹی کے حوالے سے ڈیلی بیسس پہ یہی ہدایات ہوتی ہے کہ سیفٹی پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے، کہ وہ اپنا کوئی بھی بجلی کا کام ہے کہ وہ سیفٹی کے جو عملی اقدامات ہیں اس کو مکمل کر کے ہی اپنا کام کریں۔ اگر کوئی فیڈر پہ کام کرنا ہے تو جب تک وہ پرمٹ نہ لیں، جب ان کو تسلی نہ ہو جائے اس پہ کام نہیں کرنا، اور جو اس سیفٹی کے معاملات میں جو ان کی ہدایات ہیں اس پہ عمل کر کے پھر ہی اپنا کام جاری رکھیں، اور ان کا کوئی ایمرجنسی کا کام ان کی جو زندگی کے لیے ہے وہ اس کو خطرات کا باعث نہیں بن۔ نیکسٹ سر، کیا اقدامات بروئے کار لائے جائیں گے جو یہاں پہ اہلکاران موجود ہیں؟ انشاءاللہ وہ امید کرتے ہیں، اور سٹاف والے بڑے تجربہ کار بھی ہیں، ان کو تجربہ بھی ہے۔ مقصد یقین دہانی کرانی ہوتی ہے، یاد دہانی کرانی ہوتی ہے ڈیلی بیسس پہ کہ وہ اس سیفٹی کے عمل کو عملی جامہ پہنائیں گے، اس کے بغیر کام نہیں کریں گے۔
जी यकूब गुदारा साहब का यही बताना है कि सेफ्टी के लिए यहाँ पे इकदामात किए जा रहे हैं, उस पर अमल पैरा होकर यहाँ पे जो अहलकारान हैं वो जो है इससे बच भी सकते हैं। और दूसरी जानब उनका ये भी बताना है कि यहाँ पे बाकायदा तौर पे आगाही का जो सिलसिला है वो भी जो है जारी रखा जाएगा। लियाकतपुर से आपको बताते चलें, तारक महमूद शाद की रिपोर्ट के मुताबिक मैपको ऑफिस में हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर्स यूनियन की हड़ताल, दफातर को ताले, सार्फिन परेशान, मुलाजमीन ने प्ले कार्ड उठाकर शदीद नारेबाजी की। लियाकतपुर मैपको ऑफिस में हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर्स यूनियन सरापा एहतजाज, मुलाजमीन ने प्ले कार्ड उठाकर हुकूमत मुखालिफ शदीद नारेबाजी की। मुलाजमीन ने एहतजाज करते हुए कहा कि वापडा की निजकारी के फैसले को मुस्तरद करते हैं, प्राइवेटाइजेशन से मुलाजमीन का मुआशी इस्तेहसाल होगा। उन्होंने मुतालबा किया कि वापडा की निजकारी का फैसला फिलफौर वापस लिया जाए, मुतालबात पूरे होने तक एहतजाज जारी रहेगा। हमारा आज का एहतजाज गवर्नमेंट के खिलाफ एहतजाज है। हम वापडा की निजकारी नहीं होने देंगे। मुनाफा बख्श इदारा है, गवर्नमेंट इसे बेचना चाहती है। हमारा खून का आखिरी कतरा तक हम गवर्नमेंट से इसका एहतजाज जारी रखेंगे और ये मजदूर यकजान है, बिल्कुल एहतजाज नहीं, अपना इसको प्राइवेट नहीं होने देंगे, बिल्कुल प्राइवेट नहीं होने देंगे। हमारा आखिरी खून तक कतरा भी हाजिर है। वापडा की निजकारी, वापडा की निजकारी। पूरे पाकिस्तान की तरह आज मैपको डिवीजन लियाकतपुर में योम एहतजाज मनाया गया कि नजकारी के ख़िलाफ़ किसी सूरत भी हम इस हुकूमत को IMF के साथ मिलकर इस महकमे को बेचने नहीं देंगे, क्योंकि ये महकमा इंतहाई मुनाफा बख्श है। वो प्राइवेट ठेकेदार को इधर बिठाकर इस महकमे को औने पौने बेचना चाहते हैं। उनकी इन पॉलिसियों के ख़िलाफ़ आज हमने योम एहतजाज मनाया है। हमारी मरकज़ी क़यादत चौधरी आबद अलीम साहब, खुर्शीद खान साहब, गुलाम रसूल गुज्जर साहब को हम ये मुतालबा पेश करते हैं कि हमारा मैपको डिवीजन भी उनके साथ खड़ा है और हम इंशाअल्लाह आगे भी ऐसे उनके साथ खड़े रहेंगे। हमारा मुतालबा है कि इस लेबर के इस महकमे को नहीं बेचना चाहिए। ये पाकिस्तान के एसेट्स हैं, अगर ये बिक गए तो ये मुल्क भी बिक जाएगा। हमारा ये मुतालबा है। गोजरा से आपको बताते चले, महकमा इनहार की मुलाजमीन की मिली भगत से झंग ब्रांच नहर से कीमती रेत चोरी का सिलसिला जारी। नहर से रोजाना की बुनियाद पर लाखों रुपए की रेत चोरी। रेत चोर माफिया सरेआम रेत चोरी करने में मसरूफ, मकामी इंतजामिया खामोश तमाशाई। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे नासिर सदीक से। जी नासिर, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ जंग ब्रांच दम्मा बंगला नहर पर, जहाँ पर आज तक जहाँ पर नहर से रेत चोरी का मामला जो है वो आज तक थम ना सका। महकमा इनहार के मुलाजमीन और एहलकारों की यहाँ पर मिली भगत से यहाँ पर लाखों रुपए की रोज़ाना की बुनियाद पर नहर से कीमती रेत जो है वो चोरी हो रही है और महकमा एहलकार जो है वो खामोश, महकमा इनहार के जो आला अफसरान है वो खामोश तमाशाई का किरदार अदा करते हुए नज़र आ रहे हैं। और यहाँ पर रोज़ाना की बुनियाद से जंग ब्रांच नहर से कीमती रेत जो है वो चोरी का मामला वो लगातार जारी है। यहाँ पर शहरियों ने आला हुकाम से मुतालबा किया है कि इनके खिलाफ जो है वो सख्त एक्शन लिया जाए और कीमती रेत का जो जहाँ पर चोरी का मामला है उनको फिलफौर रोका जाए। जी ननकाना साहब से हमारे नुमाइंदा रिजवान मुगल की रिपोर्ट के मुताबिक चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर पंजाब महबूब कादर शाह की ननकाना साहब आमद। चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर महबूब कादर शाह ने RTI जिलाई मरकज का बाकायदा इफ्तिताह किया। डिप्टी कमिश्नर अहमद नाइक, ADCG मोहम्मद हनीफ और दीगर जिलाई अफसरान भी इस मौका पर मौजूद थे। RTI जिला क़याम से ननकाना की आवाम को फौरी मालूमात की फराहमी के लिए बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म मुहैया होगा। आवाम तक मालूमात की रसाई के लिए RTI मरकज का क़याम डिप्टी कमिश्नर अहमद नाइक की बेहतरीन काविशों का नतीजा है। आईने पाकिस्तान के तहत हर शहरी को अवामी अहमियत के तमाम मालूमात तक रसाई का बुनियादी हक हासिल है। RTI मरकज में मौसूल होने वाली दरख्वास्तों पर अमल दरामद। PIO RTI मरकज में ज़िलाई दरख्वास्त बज़रिया डाक, ईमेल और दस्ती वसूल कर सकता है। PIO 14 यौम के अंदर मतलूबा इंफॉर्मेशन देने का पाबंद होगा। तमाम महकमों के PIOs एक्ट के तहत शहरियों से खुश इखलाकी से पेश आए। हर इंफॉर्मेशन जो के दफातर में मौजूद हो पब्लिक इंफॉर्मेशन तस्वुर की जाए। लोगों में ट्रांसपेरेंसी एक्ट की आगाही फराहम करने के लिए जिला भर में खुसूसी मुहिम चलाई जाएगी। शहरियों तक इंफॉर्मेशन एक्ट की आगाही के लिए मीडिया भरपूर किरदार अदा करे। हरीपुर से आपको बताते चले, खैबर पख्तूनख्वा के दीगर जिला की तरह जिला हरीपुर की तीनों तहसीलों हरीपुर, तहसील खानपुर और तहसील गाजी में भी पोलियो मुहिम पुरअमन तरीके से जारी है। डिस्ट्रिक्ट पोलियो कंट्रोल रूम के रिकॉर्ड के मुताबिक तकरीबन 2,05,000 बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जा रहे हैं। तीनों तहसीलों में 900 के करीब पोलियो की टीमें तैनात की गई हैं, जिनमें
میں سے 800 ٹیمیں فیلڈ میں کام کر رہی ہیں۔ پولیو کی ٹیمیں گھروں اور اسکولوں میں پولیو کے قطرے پلانے کے ساتھ ساتھ وٹامن اے کے کیپسول بھی بچوں کو فراہم کر رہی ہیں۔ ہمارے نمائندہ ہری پور ناصر امین اس وقت ڈسٹرکٹ پولیو کنٹرول روم میں موجود ہیں، مزید ان سے جانتے ہیں۔ جی ناصر۔ جی بالکل، خیبر پختونخوا کے دیگر اضلاع کی طرح ہری پور میں بھی پولیو مہم پرامن طریقے سے جاری ہے۔ اس وقت میں ڈسٹرکٹ پولیو کنٹرول روم میں موجود ہوں۔ ان کے ریکارڈ کے مطابق اگر میں آپ کو بتاتا چلوں تو 900 کے قریب ٹیمیں جو ہیں وہ تعینات کی گئی ہیں پولیو کے حوالے سے۔ اس کے ساتھ ساتھ 800 ٹیمیں جو ہیں وہ فیلڈ میں کام کر رہی ہیں۔ تمام ٹیموں کے ساتھ پولیس سیکورٹی کی اگر میں بات کروں تو فول پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ تمام داخلی و خارجی راستوں پر پولیس کی نفری تعینات ہے اور سنیپ چیکنگ جاری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو پولیو کی ٹیمیں ہیں وہ تقریباً 2,05,000 بچوں کو پولیو کے قطرے پہ لائیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ہری پور کی تینوں تحصیلوں میں پولیو مہم کا عمل جو ہے وہ جاری ہے اور 2,05,000 تقریباً بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ پولیو کے قطرے پلانے کے ساتھ ساتھ وٹامن اے کے کیپسول بھی بچوں کو دیے جا رہے ہیں۔ جی ملک بھر کی طرح ڈسٹرکٹ ہری پور میں بھی پولیو کی کمپین اس وقت جاری ہے۔ کل جو ہے 926 ہماری ٹیمز ہیں، جس میں سے 823 ٹیمیں ہماری فیلڈ میں ہے، اور جو ٹارگٹ ہمارا ہے انڈر 5 ایئرز آف ایج بچوں کا وہ ہے 2,05,000۔ تو ابھی تک جو کوریج ہماری ہے 98% ہو چکی ہے۔ ساری ٹیموں کو پولیس کی سیکیورٹی میسر ہے اور تینوں تحصیلوں میں جو ہے کمپین اس وقت جاری ہے۔ آج چوتھا دن ہے۔ عوام جو ہیں وہ تعاون کر رہے ہیں اور پولیو کے قطروں کے ساتھ ساتھ وٹامن اے کے قطرے بھی بچوں کیپسول جو ہیں وہ بھی بچوں کو دیے جا رہے ہیں۔ تو الحمدللہ ابھی تک کمپین ٹھیک جا رہی ہے۔ سیکیورٹی کی بھی کوئی مسائل نہیں ہے اور نہ ہی کوریج میں کوئی ایشوز آ رہے ہیں۔ ہماری مہم ہے اور اس کے لیے ہم نے جو ٹیمیں تشکیل دی ہیں وہ 902 ٹیمیں ہیں، جن میں سے 803 ٹیمیں ہماری فیلڈز میں ہوں گی، اور ہری پور کے غیور عوام سے التماس ہے کہ وہ ہماری ٹیم کے ممبران سے تعاون کریں تاکہ کوئی بچہ پولیو سے قطرے پلانے سے محروم نہ رہ جائے، کیونکہ پولیو ایک ایسی بیماری ہے جو کہ پوری دنیا سے تو ختم ہو چکی ہے لیکن پاکستان اور افغانستان میں ابھی بھی باقی ہے۔ آپ ہماری ٹیموں سے تعاون کریں اور ہماری ٹیم آپ کے گھر جائے گی۔ پھر بھی کسی وجہ سے اگر کوئی بچہ رہ جائے تو ہماری جو فیکس سینٹر ہے، ہمارے جو اسپتال ہے وہاں کی یونین کونسلز میں آپ وہاں پہ آ کے ان کو قطرے پلا سکتے ہیں۔ ان کے ساتھ ساتھ اس دفعہ ہم نے وٹامن اے کے قطرے بھی پلا۔ سمندری سے آپ کو بتاتے چلیں، تھانہ صدر کے علاقہ 385 گاو پے میں گزشتہ رات درینہ دشمنی پر ہونے والے قتل کا معاملہ، لواحقین نے 3 پلیاں سٹاپ پر فیصل آباد روڈ کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا۔ ڈیڈ باڈی سڑک پر رکھ کر احتجاج کیا۔ ایس پی صدر سرکل شمس الحق بھی موقع پر موجود۔ پولیس نے ملزمان کو جلد گرفتار کرنے کی یقین دہانی کروا دی۔ مذاکرات کامیاب ہونے پر مظاہرین نے احتجاج ختم کر دیا۔ گزشتہ رات مخالفین نے درینہ دشمنی پر 35 سالہ غلام حیدر کو فائرنگ کر کے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ اس سے پہلے بھی مقتول پارٹی کے 3 افراد قتل ہو چکے تھے۔ پولیس نے گزشتہ رات قتل ہونے والے غلام حیدر کا مقدمہ 2 نامزد اور 3 نامعلوم افراد کے خلاف درج کیا، جبکہ پولیس نے یقین دہانی کروائی کہ جلد ملزمان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ ٹنڈو جام سے آپ کو بتاتے چلیں، اعجاز احمد مگسی کی رپورٹ کے مطابق ٹنڈو جام کنر آئل فیلڈ MN سید حسین طارق شاہ جاموٹ فورن افیئر پارلیمانی سیکریٹری کی کاوشوں اور OGDC LCSR ڈپارٹمنٹ کی جانب سے کنر آئل فیلڈ پر 3 روز مفت آئی کیمپ کا افتتاح کیا گیا۔ چیئرمین محمد صالح نایوں آئی کیمپ کا وزٹ کیا۔ وہاں موجود ڈاکٹروں نے چیئرمین کو آئی کیمپ سے آگاہ کیا۔ محمد صالح نایوں نے ڈاکٹروں کو ہدایت کی کہ مقامی لوگ اچھی طرح علاج کی سہولت فراہم کی جائے۔ محمد ساجن کلیری، صداقت حسین، فاروق، لطیف، قیوم اور دیگر نے چیئرمین کے ساتھ آئی کیمپ کا دورہ کیا۔ شیخ پورہ سے آپ کو بتاتے چلے، تھانہ فیروز والا کی حدود میں پولیس کو حمزہ سرور ولد محمد سرور سکنہ مکان نمبر 15 گلی نمبر 13 اکبر پارک باغبان پورہ لاہور بعمر 23-24 سال کی ڈیڈ باڈی نزد 42 چک سیالکوٹ موٹر وے کھیتوں میں پڑی ملی، جس کو نامعلوم ملزمان نے بذریعہ فائر قتل کر کے ڈیڈ باڈی کو کھیتوں میں پھینک دیا۔ تھانہ فیروز والا نے ڈیڈ باڈی کو قبضہ میں لے کر ضروری کارروائی کا آغاز کر دیا۔ تھانہ نارنگ منڈی کی حدود میں دھوپ سڑی گاؤں میں کرکٹ میچ کے دوران لڑائی فائرنگ سے 2 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ زخمیوں میں فائرنگ کرنے والے کا والد بھی زخمی ہو گیا۔ زخمی ہونے والے افراد میں ذوالفقار اور گوگا شامل ہیں۔ ذوالفقار کو اسپتال لے جاتے ہوئے راستے میں دم توڑ گیا۔
शहर फिरोज से आपको बताते चले, हमारे रिपोर्टर सैयद असद शाह की रिपोर्ट के मुताबिक सेप्को सब थारू शाह के मुलाजमीन का इम्कानी निजकारी और जायज़ मुतालिबात के लिए ऑफिस को ताले लगाकर सड़कों पर निकल आए, एहतजाजी मुजाहरा किया। वापडा हाइड्रो के रहनुमाओं जमान मेहसर हनीफ उर्फ सोका खानजादा और दूसरों ने मीडिया को बताया कि वफाकी हुकूमत वापडा मुलाजमीन के साथ सुतीली माँ वाला सलूक कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वापडा को फरोख्त किया गया तो पूरे मुल्क की बिजली की सप्लाई बंद कर दी जाएगी। पेशावर से केपी के ब्यूरो चीफ शाहद जमान यूसुफ सई की रिपोर्ट के मुताबिक पेशावर प्रेस क्लब के सामने ऑल पाकिस्तान वापडा हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर्स यूनियन के मरकजी कायदीन की कॉल पर निजकारी के खिलाफ एहतजाज। دا پسکو چې دا دلته به KPK کې دلته نږدې دوه کمپنۍ دي. یو کمپنۍ چې کوم دی نو دا پسکو ده، یو ټسکو ده. دا پسکو زمونږ مشران وروڼه دي، مونږ د دې کشران یو دا ټسکو. مونږ د دې مزدور په حفاظت او ستاسو په مخامخ مونږ زمونږ مشران ولاړ دي. مونږ دې ته ریکوست کوو او دې ته دا وایو چې بھائی په ټولو کمپنیو ته چې کوم دی نو پولیس ملاو شو او وجي صاحب او لمن ته خصوصي زمانه خاص له ټولو مزدورانو طرفنا چې بھرپور کوشش دی پدې کیږي چې د پولیس زر ملاو شي چې دې او سلام دایم شي، ځکه چې مزدوران ډیر مایوس دي. او ماشي ان شاء الله دې خو موږ ته ویلي دي چې موږ لګیاو او بشي. خو بهرحال موږ خلک تنګي نو دې کې د ټسکو مزدوران ډیر ولاړ دي چې هغه ته دام پته لګي چې زموږ د مشران یا زموږ د مرګري چې کوم دي دا ناس دي بیغمنی زموږ د لپاره حل ځلې کوي. ड्रग इंस्पेक्टर अख्तर अली की कार्रवाई, मेडिकल स्टोर पर नशावर अद्वियात बरामद होने पर स्टोर को सील कर दिया गया, जिसे मालिकान ने खुद ही डी सील करके चंद मिनट बाद दोबारा खोल लिया। पुरानी मंडी पत्तोकी के शहरी की जानिब से सिटीजन पोर्टल पर शिकायत की गई थी, जिस पर ड्रग इंस्पेक्टर अख्तर अली ने फौरी तौर पर कार्रवाई करके निजी मेडिकल स्टोर से नशावर मेडिसिन बरामद करके निजी मेडिकल स्टोर को सील कर दिया, जिस पर स्टोर मालिक ने अफसरान के साथ बदतमीजी की और गालियां भी बकी। ड्रग इंस्पेक्टर अख्तर अली के जाने के चंद मिनटों बाद ही स्टोर के मालिक की जानिब से लगाए जाने वाले सील को खुद ही तोड़ दिया गया। ड्रग इंस्पेक्टर अख्तर अली का कहना था कि इस निजी मेडिकल स्टोर के मालिक के खिलाफ ड्रग कोर्ट में केस फाइल किया जाएगा और जो कानूनी कार्रवाई है मजीद अमल में लाई जाएगी। भावलनगर से डिवीजनल ब्यूरो चीफ सरदार जफरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट अकाउंट्स ऑफिसर इरशाद अहमद शाहिद को अकाउंट्स ऑफिसर 3rd भावलनगर चार्ज संभालने। इस मौका पर दोस्त अहबाब की मुबारकबाद, नेक ख्वाहिशात का इजहार। तफसीलात के मुताबिक अकाउंट्स डिपार्टमेंट हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट अकाउंट्स ऑफिसर इरशाद अहमद शाहिद को डिस्ट्रिक्ट अकाउंट्स ऑफिसर 3rd भावलनगर के ओहदे का चार्ज संभालने पर डिस्ट्रिक्ट अकाउंट्स ऑफिसर 1 इनामुल्लाह, डिस्ट्रिक्ट अकाउंट्स ऑफिसर 2nd हाफिज जावेद लतीफ, असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर साजिद जोधियाना, असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर राशिद हनीफ, असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर चौधरी मोहम्मद असलम, मोहम्मद नासर, हाफिज हसन, गुलाम रसूल और दीगर मुलाजमीन ने चार्ज संभालने पर मुबारकबाद पेश की और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया और उम्मीद जाहिर की कि इरशाद अहमद शाहिद अपनी जिम्मेदारियों को आसान तरीके से अंजाम देंगे और महकमा के खजानों के मुतालिक मुलाजमीन के मसाइल को आसान तौर पर हल करेंगे। लाहौर से खुरम शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक चेयरमैन PFC हेल्थ डिपार्टमेंट लाहौर मोहम्मद हारून हनीफ का जिना हॉस्पिटल का दौरा। उनके हमरा PFC हेल्थ डिपार्टमेंट लाहौर वाइस चेयरमैन मलिक आतफ, प्रोफेसर नासिर खां, PS2 चेयरमैन टीम मेंबर सादुल्ला खान, साबर हुसैन खोखर भी मौजूद थे। जिना हॉस्पिटल के MS डॉक्टर अमजद महमूद ने चेयरमैन PFC हेल्थ टीम का इस्तेकबाल किया और हॉस्पिटल में आने वाले मसाइल पर टीम को ब्रीफ किया। PFC हेल्थ टीम ने हॉस्पिटल में मरीजों को दी जाने वाली सहूलियात को चेक किया और मुख्तलिफ वार्ड्स का विजिट किया। हॉस्पिटल में मरीजों को दी जाने वाली मेडिसिन के निजाम को चेक किया गया, लेबोरेटरी के इंतजामात को चेक किया गया, सेहत सहूलत कार्ड के निजाम को भी चेक किया गया, सफाई के निजाम को चेक किया, कैंटीन में सफाई के निजाम को चेक किया गया, हॉस्पिटल में पार्किंग के निजाम को भी चेक किया गया और ये यकीन दिलाया गया कि जिन जगहों पर इश्यूज हैं इनको जल्द अज जल्द ठीक किया जाएगा। चेयरमैन की तरफ से हॉस्पिटल के इंतजामात को तसल्ली बख्श करार दिया गया। PFC हेल्थ टीम की तरफ से हॉस्पिटल इंतजामिया को बेहतरीन सहूलियात देने पर शाबाश दी गई। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद न्यूज और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज।